अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। मैं हूँ उस्मा जॉब वाली और आज मेरे साथ मेरी बहुत ही स्पेशल गेस्ट हैं डॉक्टर सायम वकास। आप डर्मेटोलॉजिस्ट हैं और एसईओ एक्सपर्ट हैं, कंटेंट राइटिंग भी करती हैं और मेडिकल की बेसिकली फील्ड से आपका ताल्लुक है। और आज हम जो है इनसे इनकी जर्नी के बारे में पूछना जा रहे हैं कि कैसे एक डॉक्टर ने जो है वो अपने आप को टेक्नोलॉजी लिटरेट किया और कैसे टेक्नोलॉजी की मदद से अपने आप को मजीद ग्रो किया। आपका ताल्लुक मुल्तान से है और थैंक यू सो मच। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे आज ज्वाइन किया और शुरू से आज जो है ना हम आपके सुनने जा रहे हैं स्टोरी। तो आप बताइए कि किस तरह से आपने अपनी जर्नी जो है वो स्टार्ट की एज अ डर्मेटोलॉजिस्ट, बल्कि डर्मेटोलॉजिस्ट बनने से भी पहले बताइए कि बचपन कहाँ पे गुजरा आपका। अस्सलाम वालेकुम मैडम, बहुत ज़्यादा शुक्रिया सबसे पहले तो कि आपने मुझे इनवाइट किया अपने शो पर। और आप खुद हमारी एक मेंटोर हैं। सोशल मीडिया में बहुत सारी चीज़ें हमने आपसे सीखी हैं, तो थैंक यू सो मच कि आपने हमें इनवाइट किया। शुरू करते हैं शुरू से। जब हम छोटे बच्चे थे, मेरे पेरेंट्स दोनों आर्मी ऑफिसर्स हैं। मेरे बाबा भी आर्मी ऑफिसर हैं, अभी रिसेंटली रिटायर हुए हैं, और मेरी मदर भी क्योंकि आर्मी ऑफिसर थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने पूरा पाकिस्तान घूमा है, हर शहर में हम 2-2 साल पोस्ट आउट रहे हैं और बहुत ही मज़ेदार बचपन हमने गुजारा है अल्हम्दुलिल्लाह। और वो बचपन इतना मज़ेदार था कि सिवाय पढ़ाई के और कोई स्ट्रिक्टनेस नहीं थी, और हमने खूब जो साइकिलिंग होती है, आउटडोर एक्टिविटीज़ होती हैं। और शायद उस बचपन का ही कमाल ये था मैडम कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें मल्टी डायमेंशनल बनाया। और इसी तरह जब हम अब अपने बच्चों को अब देखते हैं तो उनके पास, बेचारों के पास बहुत ही लिमिटेड चीज़ें हैं जिनके साथ वो अपना बचपन एंजॉय करते हैं। हमें तो हफ्ते में एक दफ़ा आइसक्रीम मिलती थी तो हम बड़े खुश हो जाते थे। तो अब तो बच्चों को रोज़ आइसक्रीम मिलती है और उनको कदर नहीं है, ज़ाहिर है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ही पूरा पाकिस्तान घूमते हुए बचपन गुजरा है। बहुत अच्छे दोस्त मिले, बहुत अच्छे सिखाने वाले मिले। और मेडिसिन मैंने एमबीबीएस जो है वो पंजाब मेडिकल कॉलेज से किया है, पीएमसी से। मेरा बैच जो है 2010 टू 2015 वाला था। और आई स्टिल रिमेंबर कि 30,000 बच्चों में से मेरा मेरिट नंबर 1540 समथिंग था। तो मुझे आज भी ख्याल आता है कि अगर बचपन से हमने ये सुना ना होता अपने पेरेंट्स से, और ख़ुद भी ये चाहा ना होता कि भाई हमने डॉक्टर ही बनना है, तो हमने तो सारी ज़िंदगी कुछ और देखा ही नहीं। और ये तो डॉक्टर बनने के बाद शादी हो गई, ज़रा ब्रेक मिली चीज़ों से, तो सेल्फ एक्सप्लोरेशन का सफ़र शुरू हुआ। और सेल्फ एक्सप्लोरेशन के सफ़र में पता चला कि अच्छा हम तो बहुत कुछ कर सकते हैं, कि सिर्फ मेडिसिन ही ज़िंदगी नहीं है, और इसमें करने के लिए तो ज़िंदगी में बहुत कुछ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें चलती रही हैं। और मेडिसिन के बाद, एमबीबीएस के बाद मैंने आहिस्ता आहिस्ता 1 साल की हाउस ऑफ कोर्ट तकरीबन 1.5 ईयर में किया। मेरी फैमिली थी माशाल्लाह, 3 मेरे बच्चे हैं। और माशाल्लाह अल्लाह ताला ने जो है फ़ौरन चीज़ें हमारी सारी करवा दी। और उसके बाद तकरीबन 2.5 ईयर का मैंने ब्रेक लिया अपनी मेडिसिन की फील्ड से। और उसके बाद मैंने स्पेशलाइजेशन की है डर्मेटोलॉजी में। और अभी एट द मोमेंट मैं एक प्रैक्टिसिंग डर्मेटोलॉजिस्ट हूँ, एस्थेटिक फिजिशियन हूँ। और प्लस मैं जो हूँ ऑनलाइन एसईओ में, आई एम इनटू एसईओ अल्हम्दुलिल्लाह। फाइवर के अपवर्क के ऊपर मैं एक टॉप रेटेड फ्रीलांसिंग प्रोफाइल एक्वायर करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कंटेंट राइटिंग कर रही हूँ, और स्पेसिफिकली मेडिकल के अंदर मेरी जो है मेडिकल अल्हम्दुलिल्लाह, अगर मैं सिर्फ गूगल पे ही अपना नाम लिखूँ, या अब तो मैं अक्सर अपने क्लाइंट से कहती हूँ कि आप सिर्फ मेरे नाम को गूगल ही कर लें, और मेरा लंबा चौड़ा पोर्टफोलियो उनके सामने खुल जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे मैं शुरू के दरमियान में थोड़ा सा आती हूँ। मेरी डर्मेटोलॉजी की बेसिकली मैडम जब ट्रेनिंग शुरू हुई, तो हम लोग जब हॉस्पिटल में होते थे ना, तो काफ़ी सारा टाइम मिल जाता था पढ़ाई के बाद, पेशेंट्स के बाद कुछ टाइम है टी ब्रेक के लिए। क्योंकि मैंने अपनी सारी लाइफ आर्मी में गुजारी है, तो हमारे यहाँ पे ना टी ब्रेक का बड़ा ज़बरदस्त रिवाज होता है। तो टी ब्रेक का टाइम हमारा थोड़ा सा मी टाइम होता है, हम रिलैक्स करते हैं, ईजी होते हैं। तो उस टाइम में मैंने इस चीज़ को एक्सप्लोर करना शुरू किया कि हमारे यूट्यूब की स्क्रॉलिंग जब हम कर रहे होते हैं, तो फ्रीलांसिंग हर चौथी वीडियो होती है कि व्हाट इज़ फ्रीलांसिंग। मुझे याद है पहले 2-4 दिन तो मैंने इसको इग्नोर किया, लेकिन फिर 5वें दिन मैंने कहा मैं देखूँ तो सही है, मतलब व्हाट इज़ दिस ना, क्योंकि ये टर्म ही मेरे लिए नई थी। और तब मैंने देखना शुरू किया तो मेरा इंटरेस्ट डेवलप हुआ कि अच्छा ये तो बड़ी ट्रिमेंडस बात है। क्योंकि बेसिकली मेरा जो बैकग्राउंड है, मेरे मामा बाबा दोनों आर्मी में थे, और मेरे बहन भाई जितने भी थे वो छोटे थे, और वो सब के सब डॉक्टर्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
صرف چھوٹے بھائی ہیں وہ سول انجینئر ہیں اور میرے ہسبینڈ بھی ڈاکٹر ہیں, میرے سسر بھی ڈاکٹر ہیں. تو بیسیکلی ہمارا صرف ایک اسٹریٹ اوے میڈیسن کا بیک گراؤنڈ تھا اور کمپیوٹر سائنس کا کوئی ہمارا جو ہے نا اس طرح کی بات کی بتانے والا بھی نہیں تھا رادر. لیکن الحمدللہ واٹ از فری لانسنگ, ایک اس سینٹینس کو اور ایک اس ویڈیو کو جب میں نے ایکسپلور یوٹیوب سے کرنا شروع کیا تو مجھے پتا چلا کہ یہ تو ایک نئی دنیا ہے. اور پھر یہ ہوا میم کہ تقریباً 1 month میں نے اس کو آئی کیپٹ آن اسکرولنگ, آئی کیپٹ آن سرچنگ. بالکل جیسے ایک ہوتا ہے نا بندہ اپنا می ٹائم ختم کر دیتا ہے. میں آج اپنے اسٹوڈنٹس کو, اپنے کولیگس کو, سینئرس کو, جونیئرس کو, اپنے بہن بھائیوں کو بھی یہ بات کرتی ہوں کہ ہم لوگ دیکھو دن میں قریباً 1 گھنٹہ جو ہے کم سے کم, اگر فار ایگزامپل آئی ایم اے مدر آف 3 اور میں پریکٹس بھی کر رہی ہوں, میں بچوں کو بھی دیکھ رہی ہوں, گھر کو بھی دیکھ رہی ہوں, پھر بھی میرے پاس 1 گھنٹہ نکل آتا ہے جو کہ میرا می ٹائم ہوتا ہے اور جس میں اپنی مرضی کے کام کرتی ہوں. اٹس اپ ٹو می کہ میں ڈراماز دیکھوں, اٹس اپ آن می کہ میں کوئی کتاب پڑھ لوں یا میں کوئی اس کو یوزفل بنا لوں. تو یس, میں نے تقریباً اپنی ٹریننگ کے سارے ٹائم کو جو میں نے اپنا می ٹائم تھا اس کو میں نے یوٹیلائز کیا اور اس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے میں نے فری لانسنگ کو ایکسپلور کیا, پھر میں نے اپورک کو ایکسپلور کیا, پھر میں نے ایز اے اسکل کانٹینٹ رائٹنگ کو اس لیے چوز کیا کیونکہ میم ہم لوگ اپنی پوری لائف جو انجینئرز بن رہے ہوتے ہیں, جو ڈاکٹرز بن رہے ہوتے ہیں, ہم لوگ کانٹینٹ رائٹنگ ہی کر رہے ہوتے ہیں. بیسیکلی ایگزام آیا, ایک کوشچن آیا, اس کا ہم نے آنسر لکھنا ہے, پوری اسٹوری بنا کے لکھنا ہے, پورا پروسیس ایکسپلین کرنا ہے. تو اٹ از, میں ابھی بھی کہتی ہوں کہ اٹ از اسٹل کوائٹ این ایزی فیلڈ فار اینی آف دا بگنر. کسی نے ماسٹرز ان انگلش کیا ہوا ہے, ماسٹرز ان کیمسٹری کیا ہوا ہے, جو بھی کیا ہوا ہے, ہم ہمیشہ سے سوالوں کے جواب دینے کے عادی ہیں. تو ظاہر ہے ہمیں چیزیں لکھنی آتی ہیں. ہاں یہ ہے کہ کچھ ان کے رولز ہیں, ہمیں وہ بے شک ہم اپنی آج کل کے ایرا کی سب سے بڑی یونیورسٹی جو کہ یوٹیوب ہے اس سے سیکھ لیں. بے شک ہم یوٹیوب کے اندر سرچ کریں کہ ہم لوگوں نے اس کو کیسے کرنا ہے. تو کانٹینٹ رائٹنگ از ون آف دا فیلڈز دیٹ از فار بگنرز. دیٹ از ناٹ دا اینڈ اٹ سیلف, لیکن دیٹ از فار بگنرز, اور بگنرز کے لیے بہت آسان ہے کہ اس کو شروع کریں. اگر کسی کوئی میرے جیسا ہے جو کہ نان ٹیک بیک گراؤنڈ سے اس کو کچھ نہیں آتا تو ہی کین اسٹارٹ ود دا کانٹینٹ رائٹنگ. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. تو جیسے آپ نے بتایا کہ آپ بہت ہی کم ہمیں ڈاکٹرز نظر آتے ہیں سوشل میڈیا پہ, فیس بک پہ دیکھ لیں, لنکڈ ان پہ دیکھ لیں. اسپیشلی پاکستان میں جو ڈاکٹرز ہیں وہ اتنے زیادہ بزی ہیں کہ وہ اپنے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز پہ بہت ہی کم ان کی ڈیجیٹل پریزنس نظر آتی ہے. تو آپ ان میں سے ایک ہیں جو کہ سامنے آنا سٹارٹ ہوئی, اور آپ کو دیکھ کر باقی بھی آئی ہوپ کہ سب ڈاکٹرز کو اس کی امپورٹنس پتہ چلے گی, کیونکہ سب ڈاکٹرز کا یہی کہنا ہے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم آلریڈی اچھی ارننگ اپنے جو ہم فزیکل جہاں پہ بھی جا رہے ہیں جابس پہ وہاں پہ ہماری اچھی ارننگ جنریٹ ہو رہی ہے, تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم سوشل میڈیا پہ اپنی پریزنس رکھیں. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کیوں ضروری ہے ڈاکٹرز کے لیے سوشل میڈیا کو یوز کرنا اور ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنا؟ اچھا میم, مزے کی بات یہ کہ ڈاکٹرز بھی سوشل میڈیا کو یوز تو کر رہے ہیں لیکن ایک بہت ہی اس راستے پہ یا اس وے میں کر رہے ہیں کہ ان کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. تو یس, میرا اصل میں ایک انسان کی طبیعت ہوتی ہے نا, تو میری ایک ہمیشہ سے طبیعت ہی کیوروسٹی والی نا کہ یہ ہے تو یہ کیوں ہے اور یہ کیا ہے. میرا یہ پوائنٹ ہے, میرے ہسبینڈ ہے وہ ماشاء اللہ ایک بہت ہی ویل ریپیوٹیڈ ہاسپٹل میں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں, اپنی فیلڈ میں بہت ایکسل ہیں, پورے ساؤتھ پنجاب میں وہ اپنی ڈگری اور اپنی کمپیٹنسی کے ایک ہی ہیں. لیکن پھر بھی جب ہم دونوں بیٹھ کے اس بارے میں ڈسکشن کرتے ہیں تو اس بات پر میرے ساتھ اگری کرتے ہیں کہ یس, جو آج کل کا دور ہے, کیونکہ میم دیکھیں یہ جو ہم پاکستان جو ہے اگر ہم ہیلتھ کیئر کو دیکھیں تو ہم 100 سال پیچھے ہیں ایز ریسپیکٹ ٹو, اگر ہم یو کے ساتھ چلیں یا ہم یو ایس اے کے ساتھ یا ایون کہ آسٹریلیا کے ساتھ بھی چلیں تو ہم کم سے کم جو آسٹریلیا کے سسٹم سے 70 سال پیچھے ہیں. یس, اگر ہم پیچھے ہی رہنا چاہتے ہیں تو یہ جو کنونشنل پریکٹس ڈاکٹرز کرتے ہیں, صبح کے ٹائم گورنمنٹ ہاسپٹل جاتے ہیں, ایوننگ ٹائم اپنا کلینک کرتے ہیں. تو میں کیونکہ اس سارے سسٹم میں ہوں اور میں بہت ڈیپ ہوں تو مجھے اس بات کا بھی اندازہ ہے کہ ڈاکٹرز کے اندر یہ سب کرنے کے باوجود فرسٹریشن کا جو لیول ہے وہ 90 سے تو اوپر ہی ہے, 90 سے 100 کے درمیان ہے. ہم اگر سب سے زیادہ فرسٹریٹڈ ایک پروفیشن کو اٹھا لیں تو ہمیں بیچارہ ڈاکٹر سامنے بیٹھا ہوا بڑا کول اینڈ کام لگ رہا ہوتا ہے, لیکن جو ڈاکٹرز ہیں وہ بیچارے پاکستان میں رہتے ہوئے فرسٹریشن کی لیول کے اینڈ پر پہنچ چکے ہیں. اور اسی وجہ سے بہت ساری اخلاقی پریشانیاں, بیماریاں بھی ہمیں ڈاکٹرز کے اندر نظر آتی ہیں, آلدو کہ ہم ڈاکٹرز سے ایکسپیکٹ نہیں کرتے. سوشل میڈیا پہ آنے کی ضرورت اس لیے ہے ڈاکٹرز کو کیونکہ میڈم سوشل میڈیا از اے گلوبل پلیٹ فارم.
डॉक्टर हमारे डॉक्टर्स ने अगर अमेरिका के साथ यूरोप के साथ मुकाबले पर आना है तो सोशल मीडिया वो वाहिद प्लेटफॉर्म है कि वो पाकिस्तान में रहते हुए अपने आप को अपस्किल करते हुए चीज़ों को ग्रैब करें और हम इस लेवल पर आके बैठें। मैं अभी रिसेंटली मेरी पिछले 2-3 हफ्ते पहले मेरी मुलाकात हुई, एक प्रोफेसर साहब हैं, मुल्तान के रहने वाले हैं, उनकी सीड्स मुल्तान सीडलिंग्स उनके मुल्तान में, उनके वाले साहब जो थे वो बिल्कुल भी पढ़े लिखे नहीं थे और वो 3 भाई हैं और वो तीनों भाई जो हैं पाकिस्तान से यही इसी तरह मास्टर्स वगैरह करके अल्लाह रब ने उन्हें बाहर पहुंचा दिया। उन्होंने बाहर पीएचडीज की, जिनमें से एक कंप्यूटर साइंस में पीएचडी हैं, दूसरे जो हैं एआई के अंदर पीएचडी हैं और जो तीसरे हैं जिनसे मेरी मुलाकात हुई वो पीएचडीज के भी प्रोफेसर हैं और हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त वेल रिप्यूटेड यूनिवर्सिटी के यूके के अंदर। तो द पॉइंट इज उनसे जब इस बारे में बात हुई तो पता चला कि उनका जो सफ़र था वो सोशल मीडिया से ही शुरू हुआ था। उन्होंने चीज़ों को एक्सप्लोर करना शुरू किया, उनको पता चला कि भाई मुल्तान से या लाहौर से या कराची से बाहर भी कुछ सफ़र है जो हम कर सकते हैं रहते हुए। तो द पॉइंट इज मैडम आज हमारे डॉक्टरों के लिए बहुत ज़्यादा शिद्दत के साथ ज़रूरी है कि वो ग्लोबल हों, वो जितनी भी हमारी दुनिया में लेटेस्ट स्किल्स हैं, टेक्नोलॉजीज़ हैं, उसको सीखें और उनको अडॉप्ट करें। अच्छा, यहाँ पे मैं एक छोटा सा जिक्र करती हूँ, हमारे डॉक्टर्स अक्सर ये समझते हैं कि भाई सोशल मीडिया पे तो हमारा कोई काम नहीं है क्योंकि हमारा काम जो है वो मरीजों को देखना है। मैं यहाँ पे एक बात बताई चलूँ, यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास अमेरिका के अंदर इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास में जो मेडिकल स्कूल है, पहले उनकी डिग्री 6 साल की थी और अब उन्होंने उस डिग्री को 7 साल का कर दिया। और 7 साल का क्यों किया है? क्योंकि अब वो अपने स्टूडेंट्स को, जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनको डुअल डिग्री देने वाले। एक वो डिग्री देंगे एमडी की, उनको डॉक्टर बनाएंगे, दूसरी वो डिग्री देंगे मास्टर्स इन एआई की। और हमारे जो वहाँ पे हमारे बच्चे हैं, मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, उनको जो यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास है वो हेल्थ केयर प्लस एआई इन हेल्थ केयर दोनों की एप्लीकेशन भी सिखा रहे हैं ताकि ये जो डॉक्टर्स निकलें ये कल को उन सारे एआई के सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करना उनको आता हो, उनको डेवलप करना उनको आता हो, डेवलप ना भी करना आता हो, एटलीस्ट उनका यूज़ और उनका फ़ायदा उनको आता हो। तो मैडम हमारे यहाँ तो देखें, अगर हम जिस वी आर स्टेइंग एट द एनवायरनमेंट और वी आर इवॉल्विंग इवन अराउंड दैट, कि हमें तो एआई का अगर आप डॉक्टर से पूछें, आई एम सो मच प्रीटी श्योर कि 70% डॉक्टर्स को तो पता ही नहीं है व्हाट इज एआई। ज़्यादा से ज़्यादा पता भी होगा तो दिस इज मोर टू द मोर अबाउट चैट जीपीटी, और चैट जीपीटी में डॉक्टर्स का भी क्या काम है ये किसी को नहीं पता होगा। सो दिस इज द थिंग कि मैम असल में डॉक्टर्स हों या इंजीनियर्स हों, जो भी मेहनत करने वाला बच्चा है उसको चीज़ों को एक्सप्लोर करना आता है। तो वी शुड नॉट कीप आवरसेल्फ टू द थिंग कि भाई हम क्योंकि इंजीनियर हैं या हम सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं या हम इवन के डॉक्टर हैं तो हम अपने आप को लिमिट कर लें और चीज़ों को ना सीखें। तो ये हमारी अपने साथ ज्यादती है। जी, बहुत ही अच्छे तरीके से आपने इसकी इम्पोर्टेंस बताई कि सोशल मीडिया की डॉक्टर्स के लिए क्यों इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। बहुत सारे ऐसे हमारे अच्छे डॉक्टर्स हैं जिनका कंटेंट जो है वो लोगों तक नहीं पहुंच पाता क्योंकि वो फिजिकली जहां बैठते हैं वहीं पे पेशेंट्स चेक किए और फिर वो बस घर आ जाते हैं। तो वो बहुत सारी ऐसी टिप्स हैं, बहुत सारे ऐसे हेल्थ से रिलेटेड जो कंटेंट है वो लोगों तक पहुंचा सकते हैं और उसको पहुंचाने का तरीका एक सोशल मीडिया ही है कि आप अपनी वीडियोस के थ्रू और आप अपने जैसे आप कंटेंट राइटिंग करती हैं उसके थ्रू अपना कंटेंट बाकियों तक पहुंचाएं ताकि वो लोग जो आप तक अप्रोच नहीं कर पा रहे, फॉर एग्जांपल अगर कोई किसी भी सिटी में है, कोई किसी और कंट्री में है अदर देन पाकिस्तान और वो डॉक्टर साहब को पसंद करता है और वो कहता है कि नहीं ये बहुत जो है वो इनसे हमें बहुत ज्यादा फायदा हासिल हो सकता है लेकिन हम उनके पास नहीं जा सकते फिजिकली, तो कैसे उनको अप्रोच करें? तो उनका कंटेंट इन द फॉर्म ऑफ वीडियोस और टेक्स्ट अवेलेबल है जिसको वो सुन सकते हैं और उससे फायदा हासिल कर सकते हैं। तो एक तरह तो सदका जारिया भी है कि आपने अपना इल्म जो है वो सिर्फ कुछ लोगों तक महदूद नहीं किया बल्कि आपने उसको बाकी पूरी दुनिया तक फैला दिया और जो भी उससे फायदा हासिल करना चाहे वो कर सकता है। और सेकंड जो आपने बड़ी अच्छी बात बताई कि जो सोशल मीडिया है उसमें आप बहुत सारे जो न्यू खासतौर पे डॉक्टर्स हैं अभी उनके वो जॉब्स में सेटल नहीं हुए तो वो अपना कैरियर जो है वो ऑनलाइन किसी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है वहां पे भी अवेल कर सकते हैं इंस्टेड के वो अपने इर्द गिर्द लोकली ही
जो है वो अपॉर्चुनिटीज को फाइंड आउट करें। तो हम फ्रीलांसिंग पे आते हैं कि आपने जितना भी टेक्नोलॉजी को एक्सप्लोर किया और जितना ऑनलाइन काम किया, उसमें आपने क्या अपॉर्चुनिटीज देखी डॉक्टर्स के लिए फ्रीलांसिंग में? कौन कौन से ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पे क्योंकि अभी तक तो ये यकीन ही नहीं आ रहा ना डॉक्टर्स को कि फ्रीलांसिंग, क्योंकि वो समझते नहीं, ये तो हमारी फील्ड ही नहीं है। तो कौन कौन सी ऐसी अपॉर्चुनिटीज हैं जो आपको नजर आई और आपने उस पर काम किया? बेसिकली मैम मुझे फ्रीलांसिंग करते हुए इट्स अबाउट 5 इयर्स नाउ कि मैं बेसिकली कंप्यूटर्स और सारे टेक की फील्ड में। आपको पता है जब भी हम एक नई चीज़ में जाते हैं और स्पेशली जब हमारा बिल्कुल बैकग्राउंड ना हो तो हम बहुत सारी चीज़ें हमारे पास बम्बार्डेड होती हैं और हम हर चीज़ को थोड़ा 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 करके देखते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल 2019 की बात है, जब मैंने इसको शुरू किया तो अमेजोन का बहुत ज़्यादा हाइप थी पाकिस्तान में। मैंने थोड़ा सा अमेजोन को भी देखा, लेकिन मुझे फील हुआ कि नहीं भाई, इसके साथ मेरी वाइब्स नहीं होती, या मैं इतना टाइम नहीं दे सकती, या मुझे इसको सीखने में टाइम लग जाएगा। लेकिन मैंने मीनवाइल एक डॉक्टर साहब को देखा जो कि पूरी एजेंसी रन कर रहे थे। ही इज बेस्ड इन लाहौर, मेरे ख्याल उनका नाम शायद डॉक्टर अवैस है, और अब तो वो एक बड़ा नाम बन गए हैं। उन्होंने क्या किया कि मेडिसिन को ही अपनी छोड़ के, एमबीबीएस को छोड़ के, एमबीबीएस कंप्लीट करके हाउस जॉब के बाद उन्होंने आगे कंटिन्यू ही नहीं किया, जस्ट टू फॉलो द अमेजोन रूल। अच्छा, द पॉइंट इज कि डॉक्टर्स के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है। तो मैडम अब एआई के आने के बाद, चैट जीपीटी के आने के बाद चीजें इतनी आसान हैं कि अगर डॉक्टर सिर्फ इस लेवल को छोड़ देना कि भाई हम एक तो डॉक्टर हैं और हम क्योंकि जो है ड्यूटीज कर रहे हैं तो हमारे पास टाइम नहीं है, अगर इन दो बातों को छोड़ दें तो मैम अपॉर्चुनिटीज तो ऐसे जैसे कारपेट के ऊपर ना दानों की शक्ल में पड़ी हुई। फॉर एग्जाम्पल मैं कुछ चीज़ों का नाम लेती हूँ। अच्छा, एक तो मैंने जिक्र किया कि हम कंटेंट राइटिंग डॉक्टर्स हैं बहुत अच्छी कर सकते हैं, नंबर 1। अच्छा, नंबर 2 ये कि अब डॉक्टरों में भी ये जो यूट्यूब की वीलॉगिंग करते हैं उसका बहुत ज़्यादा ट्रेंड है। वीलॉगिंग का सिर्फ एक फ़ायदा जो मुझे नज़र आता है वो ये हुआ कि चलो लोगों को कम से कम वीडियो मेकिंग की थोड़ी सी सेंस आ गई, या वीडियो एडिटिंग जैसे लोग करते हैं। अब एक दो हमारे डॉक्टर्स भी हैं, वो वीडियो एडिटिंग करके वीडियो को यूट्यूब के ऊपर अपलोड करते हैं। तो लोगों को कम से कम कैपकट को यूज करना आ गया, कैनवा को यूज करना आ गया, स्क्रिप्ट जनरेट करना आ गया। तो एक दूसरा रास्ता जो है, अगर यूट्यूब को, जैसे कि आपने भी हमें यूट्यूब सिखाया है, तो मैडम अगर यूट्यूब को ही डॉक्टर्स बहुत अच्छे तरीके से प्रॉपर नीश रिसर्च के बाद यूएसए ऑडियंस को टारगेट करते हुए बेहतरीन किस्म की वीडियो जनरेट करें, तो यूट्यूब से अच्छा अगर किसी के पास दिन में 2 घंटे भी हैं कि वो कंसिस्टेंटली काम कर सके, तो यूट्यूब से तो अच्छा और आसान कोई तरीका ही नहीं है। बेशक वो डॉक्टर है या बेशक इवन कि नॉन डॉक्टर भी है, कोई मैट्रिक का बच्चा है जो कि बिल्कुल फारिग है अपने बोर्ड के एग्जाम्स के बाद, तो यूट्यूब इज वन ऑफ द बेस्ट एंड द इजिएस्ट सोर्स। मैं आज ही मेरे पास थोड़ा सा टाइम था, 10-15 मिनट, तो मैं एक जो है क्रिएटर, उनकी वीडियो यूट्यूब के ऊपर सुन रही थी। वो नीश रिसर्च का तरीका बता रहे थे और वो बार बार एक ही बात कह रहे थे कि अगर हम प्रॉपरली रिसर्च करके फील्ड को रिसर्च करके वीडियो बनाएं तो अभी भी सैकड़ों अनटैप्ड निशेज हमारे पास यूट्यूब में पड़ी। अच्छा, इसके बाद अगर हम आगे चलें तो एक तीसरी फील्ड जो मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, अगर मुझे कभी अल्लाह ने मौका दिया तो मैं उसको सीखूंगी, वो कॉपी राइटिंग है। कॉपी राइटिंग की ज़बरदस्त बात ये है मैडम कि उसके अंदर आपको ग्रामेटिकली परफेक्ट होने की ज़रूरत नहीं है, उसके अंदर सिर्फ आपको एक स्टोरी मेकिंग की ज़रूरत है। अगर आप छोटी सी अच्छी सी स्टोरी मेकिंग कर सकते हैं तो आप एक ज़बरदस्त कॉपी राइटर बन सकते हैं। एंड वी आर फॉर्चुनेट टू हैव टू बेस्ट कॉपी राइटर विद अस। एक हमारे पास हैं शहजाद खान साहब जो कि मुल्तान से ही हैं, एक अरमश कमाल साहब हैं जो कि बाय प्रोफेशन मैकेनिकल इंजीनियर हैं, लेकिन ही इज़ बूस्टिंग टू मच माशाल्लाह। तो कॉपी राइटिंग मेरे लिहाज से अगर मैं अपने उसके ऊपर देखूँ ना, तो अगर मैं पहली 2 फील्ड्स को ना देख रही होती या मैं ना कर रही होती तो शायद मैं कॉपी राइटिंग करती, क्योंकि वो एक बहुत ही मज़ेदार फील्ड है। अच्छा, अगर इसके बाद हम आ जाते हैं तो इसके बाद मैम बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल लिंक्डइन का यूज़ है। अगर हम बीइंग अ डॉक्टर रहते हुए भी हम चाहते हैं कि हम ग्लोबल हो जाएं और हम जो है हमारे जो पेशेंट्स हैं वो बाहर क्यों, तो हमें ये चाहिए कि जैसे आपने भी हमें सिखाया है कि हम लिंक्डइन को प्रॉपरली यूज़ करें। और लिंक्डइन में क्या, हम उसकी लिंक्डइन की प्रॉपर ऑप्टिमाइजेशन करें, प्रोफाइल बनाएं, अपना पोर्टफोलियो स्टैब्लिश करें, अपना एक्सपीरियंस और स्किल्स प्रॉपरली डालें। प्लस ये कि जो हम अपने कनेक्शंस बनाए ना, वो कनेक्शंस बहुत यूजफुल होने चाहिए। हमने अपने रिश्तेदारों को उन कनेक्शंस में ऐड ऑन नहीं करना, हमने अपने राइट लेफ्ट के डॉक्टर्स को भी इवन ऐड ऑन नहीं करना, हमने अपने बाहर की टारगेट ऑडियंस को पकड़ना है। प्लस ये कि रेगुलर पोस्टिंग करनी है लिंक्डइन पर।
اور نمبر 5 میڈم ہم فیس بک کو جو ڈاکٹرز ہیں نا آپ اگر دیکھیں فیس بک کے اوپر تو آپ کو ڈاکٹرز ملیں گے ہی نہیں. اچھا اگر ملیں گے بھی نا تو اپنی ولیمہ کی فوٹو کے ساتھ ملیں گے, اور جو خواتین ہیں وہ اپنے بچوں کی فوٹوز کے ساتھ ہمیں فیس بک پہ ملیں گی, اور ہمیں آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ فیس بک اٹ سیلف جو ہے یہ کتنا بڑا پلیٹ فارم ہے اگر ہم اپنی پروفیشنل بلڈنگ بھی کرنا چاہیں. اچھا فیس بک ہمیں ایج یہ دیتا ہے میڈم کہ ایک طرف ہم اپنی پروفیشنل بلڈنگ کرتے ہیں, دوسری طرف ہم اپنا شوق بھی پورا کر سکتے ہیں. وی لاگنگ کا شوق ہے فار ایگزامپل, ہمیں اپنے بچے دکھانے کا شوق ہے اور ہمیں اپنا گھر دکھانے کا شوق ہے, تو فیس بک جو پلیٹ فارم ہے ہمیں یہ ایج دیتا ہے کہ ہم جو ہیں چیزوں کو اسموتھلی اور ایزیلی اپنی مرضی کے مطابق لے کے چل سکیں. اچھا اسی سائٹ پہ میں اب لنکڈن کا ذکر ہوا تو میں ایک بات بتاتی چلوں. اٹس بین 2 years میڈم کہ یہ 2022 کی بات ہے. میں نے اپنی لنکڈن کی پروفائل کو اچھا اسٹیبلش کیا, اور میرا خیال ہے شاید 2 سے 3 سال پہلے ہی میں نے اپنی لنکڈن کی پروفائل لنکڈن پہ توجہ دی تھی, اچھا سا اسٹیبلش کیا, اور تقریباً 1 مہینے کے بعد مجھے ایک انٹرویو آیا, اور وہ انٹرویو تھا باہر کی ایک کمپنی ہے اسٹریم یارڈ بائی الفا. اچھا یہ اسٹریم یارڈ بائی الفا جو ہے کرتا کیا ہے, یہ اب گلوبلی لوگوں کو لیتا ہے, بڑے بڑے لوگوں کو لیتا ہے, ان کے انٹرویوز لیتا ہے, پھر ان کے انٹرویوز کو پبلش کرتا ہے, اور پبلش کرنے کے بعد اپنے جرنلز میں جو ہے نا یہ ایڈ آن کرتا ہے فار ریسرچ پرپز. اچھا میں آؤٹ آف کنٹری تھی جب مجھے ان کی انویٹیشن آئی, تو میں نے سب سے پہلے تو ای میل میں آئی تھی تو میں نے اس کو اگنور کیا, میں نے کہا یار یہ اسکیم نہیں ہوگا کیونکہ لنکڈن سے اتنی جلدی کیسے مجھے انویٹیشن آ سکتا ہے. لیکن میں نے جب ان سے انٹریکٹ, پھر بھی میں نے 2 دن بعد سوچا کہ چلو ایٹ لیسٹ مجھے نا ای میل کا رسپانس دے دینا چاہیے. میں نے ای میل کا رسپانس دیا تو تقریباً 2 hours کے بعد ہی مجھے دوبارہ رسپانس آ گیا کہ وہ جو ہے ایک ہم میٹنگ اسکیڈول کرنا چاہ رہے ہیں, اور انہوں نے انیشلی ایک بتایا کہ یہ ایک فری آف کاسٹ میٹنگ ہے, اٹس جسٹ ٹو ہیو فیو آف یور انسائٹس آن ون آف دا میڈیکل ڈیوائسز. تو آئی واز لائک اوکے کہ ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے میم کچھ لوگوں کو کچھ لوگوں کو نا ایکسپیرینس چیزیں کرنے کا بڑا شوق ہوتا ہے, تو میں ان میں سے ایک ہوں. مجھے تھا کہ ٹھیک ہے ایک نیا ایکسپیرینس ہی صحیح, کیونکہ ایکسپیرینس کی جو کاسٹ ہے نا وہ نہیں ہوتی, کچھ بھی نہیں ہوتی. آپ کے پاس کبھی کبھار ہوتا ہے بالکل فری آف کاسٹ, یا آپ کے پاس کسی چیز کا ایسا ایکسپیرینس آتا ہے کہ آپ کتنے لوگوں کی زندگی کو سدھار سکتے ہیں. تو وہ انٹرویو ہوا, بڑا مزیدار انٹرویو تھا. ایک ہمارے پاس آئی پیل ڈیوائس ہے, اس کے اوپر انہوں نے میرے ریسرچ کے بارے میں پوچھا, اور پوچھا کہ ایز اے ڈرماٹولوجسٹ آپ اس کو کیسے لیتے ہیں. تو وہ ایک پورا میڈیکل انٹرویو تھا, اور آفٹر 2 hours مجھے ایک اور میل آئی انہی کی کہ بھائی فار دس انٹرویو, اور وہ انٹرویو تھا تقریباً 15 minutes کا, اٹ واز جسٹ 15 minutes, اور فون کال پہ تھا, ویڈیو بھی نہیں تھا. تو مجھے آفٹر 15 minutes آفٹر 2 hours مجھے ایک اور ای میل آئی کہ وی ہیو ڈپازٹڈ اباؤٹ $250 ان یور پرووائڈیڈ اکاؤنٹ, بینک اکاؤنٹ, اور اٹ واز دا کمپنسیشن فار دا ونڈرفل انٹرویو یو ہیو ٹیکن ود یو. اور یہی ہوا میم 8 مہینے کے بعد تقریباً 8 to 9 months کے بعد دوبارہ سے مجھے ان کی اسی طرح ای میل آئی, تو اسی طرح ہمارا انٹرویو کنڈکٹ ہوا. تو دا پوائنٹ از کہ صرف لنکڈن کے اوپر میں نے شاید 2 گھنٹے لگائے ہوں گے اس کی فائل کو آپٹیمائز کرنے کے لیے, اور ابھی میں نے اس کے اوپر چیزوں کو پوسٹ کرنا بھی شروع نہیں کیا تھا. یہ بھی میں نے ریسنٹلی 2 weeks بیک تقریباً میم لنکڈن کو آپٹیمائز اچھی طرح پوسٹ شروع کیا, اور پوسٹنگ کیے بغیر تقریباً $500 لنکڈن سے مجھے بغیر کچھ کیے کرایا, میں نے کچھ بھی نہیں کیا, اینڈ اٹ واز جسٹ ان مائی بینک اکاؤنٹ. اینڈ $500 nowadays is something like 1 lakh something, یا شاید اس سے زیادہ ہے میرا خیال ہے. تو دا پوائنٹ از کہ میڈم میں اکثر اپنے جونیئرس کو, کولیگس کو کہتی ہوں جو کہ میرے ساتھ اٹیچڈ ہیں اور میرے ساتھ کام کر رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں, کہ اللہ تعالیٰ نے رزق جو ہے نا پھیلایا ہوا ہے پوری زمین پہ. اب ایک بندہ بیٹھ جائے اور مرغی کی طرح کہ نہیں میرا مالک جب میرے سامنے پلیٹ میں دانا رکھے گا تبھی میں اس کو چگوں گا, تو پھر وہ ظاہر ہے بیٹھا مالک کا ویٹ کرتا رہے گا. انسٹیڈ کہ آپ کو وہ والا جو ہے مرغا بننا چاہیے کہ جس کو تیزی کے ساتھ پورے ہر جگہ کا چکر لگانا آتا ہو, اور اللہ تعالیٰ جو رزق ہمارے لیے پھیلایا ہوا ہے اس کو لینا آتا ہو. تو یہ میڈم 4-5 چیزیں جو کہ بہت آسان ہیں, ڈاکٹرز کر سکتے ہیں, کوئی بھی کر سکتا ہے. زبردست جی. میں بہت عرصے سے سوچ رہی تھی کہ میں کس طرح سے ڈاکٹرز کو کنونس کروں کہ ان کو بھی ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا چاہیے, اور بہت سارے ایسے جو نیو ابھی جنہوں نے جیسے آپ نے بتایا کہ MBBS کر کے نکلے لیکن ان کو اپرچونیٹیز نہیں نظر آ رہی ہیں, تو آج آپ نے بتا دیا کہ اپرچونیٹیز تو بہت زیادہ لوگ ہی اویلیبل نہیں ہیں, جیسے کہ ڈفرینٹ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز پہ ہمیں ڈاکٹرز نظر ہی نہیں آ رہے ہیں, اور ایون گھر بیٹھ کے آن لائن کنسلٹینسیز دے سکتے ہیں. ہر چیز کے لیے آپ کو فزیکلی جانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, لیکن ہمارے پاس آپشن نہیں اویلیبل
اویلیبل نہیں ہے کہ کوئی ہمیں نظر آئے جس سے ہم آن لائن کنسلٹینسیز لے سکیں. سو یہ ساری بہت ساری اپرچونیٹیز بالکل خالی پڑی ہوئی ہیں, اور سب جو ڈاکٹرس ہیں ان کو تھوڑا سا ٹائم نکال کے 1 گھنٹہ, جیسے آپ نے کہا کہ پورے اس میں کیونکہ ٹف روٹین ہوتی ہے ان کی, تو 1 آور جو ہے وہ اس میں ٹیکنالوجی کو لرن کر سکتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا وہ جو ہمارا گروپ تھا لنکڈ کا, میں ہر وقت سب کو فورس کرتی رہتی تھی کہ انٹرویوز لیں. وہ بتانے کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ لنکڈ ان کے اوپر یا باقی پلیٹ فارمس کے اوپر آپ کو یہ انٹرویوز بہت زیادہ کام آئیں گے, اور آپ کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اور جیسے آپ نے بہت زیادہ محنت کی, آپ نے چھوٹی چھوٹی جو ویڈیوز اور یہ سب چیزیں خود سے کرنا سٹارٹ کر دی, حالانکہ سب بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں بڑا مشکل کام ہے, لیکن آپ نے ان چیزوں کو لرن کیا. تو آپ بتائیے کہ جیسے پلیٹ فارمس کی میں نے بات کی تھی کہ آپ نے یہ تو بتایا کہ یہ جگہیں اویلیبل, یہ نیچز اویلیبل ہیں جہاں کام کیا جا سکتا ہے. تو پلیٹ فارمس جیسے فائبر ہے, اپ ورک ہے, اس کے علاوہ بہت سارے پلیٹ فارمس ہیں, تو آپ نے کہاں سے کام شروع کیا, کتنا عرصہ پہلے کیا, اور اس پہ آپ کا کیسا ایکسپیرینس رہا؟ اچھا میم, یہاں پہ آپ نے بہت ہی زبردست بات کی, بلکہ آپ کے اس پلیٹ فارم کے وسیلے سے میں یہ بات بتانا چاہوں گی. ہماری یوتھ کا ایک چھوٹا سا پرابلم یہ ہے کہ ہم ایک چیز پہ سرچ شروع کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ جب تک ہم اس میں پرفیکٹ نہیں ہو جاتے نا تو ہم وہ کرتے رہیں گے, ہم اسی کو سیکھتے رہیں گے. تو مجھے یاد ہے, میں نے ایک ہوتا ہے انسان کی طبیعت میں بڑی جلدی ہوتی ہے, تو میری کچھ اسی طرح کی طبیعت ہے. مجھے یاد ہے جب میں نے پہلی مرتبہ فری لانسنگ کو سنا, میں نے 1 ہفتہ صرف اس کو دیا کہ واٹ از فری لانسنگ. اگلے ہفتے میں اگلے ٹاپک کو یوٹیوب سے ریسرچ کرتی رہی کہ فری لانسنگ میں وہ کون سی سکلز ہیں جو نان ٹیک بندہ کر سکتا ہے. اور تیسرے ہفتے جب ظاہرہ میڈم سکلز کی بات آتی ہے تو ہمیں فری لانسنگ پلیٹ فارمس کا بھی ہر بندہ انٹروڈکشن دیتا ہے. تیسرے ہفتے میں نے اپ ورک کو ڈیٹیل میں اسٹڈی کیا, اس کو ریسرچ کیا, اور آئی اسٹل ریمبر کہ سپٹمبر کا مہینہ تھا 2019, اور سپٹمبر کے اینڈ پہ میں اپ ورک کی اپنی پروفائل پہلی بنا چکی تھی. اچھا, فری لانسنگ پلیٹ فارم بہت سارے ہیں. فار ایگزامپل اپ ورک ہے میڈم, لیجٹ ہے, فائبر ہے, پیپل پر آور ہے, guru.com ہے, freelancer.com ہے. اچھا, میرا سفر جو اب تک 5 سالوں تک کا رہا وہ اپ ورک کے ساتھ ہی رہا, اور وہ بہت ٹریمنڈس سفر تھا. میں نے اس کو بہت انجوائے کیا ہے, اور ابھی ریسنٹلی 2 months بیک تقریباً میں نے فائبر کو بھی جو ہے دوبارہ سے ذرا چھیڑا چھاڑی اس کے ساتھ کی ہے. لیکن اصل میں فائبر کا پرابلم یہ ہے, مجھے ایسا لگتا ہے میرے ساتھ وائبس نہیں میچ ہوتی, تو اس لیے ابھی تک اپ ورک ہی چل رہا ہے. اچھا, لیکن یہاں پر میں بتاتی چلوں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اپ ورک جو ہے نا ایکسپرٹس کے لیے. میں اپنی ایگزامپل دوں گی, بلکہ یہاں پہ میں تھوڑا سا اور بتاتی ہوں کہ میڈم مجھے جب میں نے اپ ورک پروفائل بنا لی, اس کے بعد میں پھر سے یوٹیوب کے اوپر گئی. یوٹیوب کے اوپر میں جا کے سیکھا کہ بھائی اب میں نے پروفائل بنا لی ہے, تو اب میں نے جابس کو اوپر بلڈ کیسے کرنی ہے, کور لیٹر کیسے لکھنا ہے. میں نے یوٹیوب سے انگریزوں کی ویڈیوز دیکھی ہیں, ہمارے انڈینز بہت زیادہ کام کر رہے ہیں, دیوانوں کی طرح کام کر رہے ہیں, انڈینس کی ویڈیوز دیکھی, اور میں نے کور لیٹر بنانا سیکھا, اور میں نے کور لیٹر سبمٹ کرنا شروع کیا. اور آئی واز فارچونیٹ انف الحمدللہ کہ ود ان 2 days میں نے اپنی جو پہلا میرا کلائنٹ تھا میں نے اس کو کلوز کیا, اور وہ چائنیز تھی, ایک خاتون تھی. شی واز کو فاؤنڈر آف آئی پی ایل ڈیوائس, اور وہ ایک آئی پی ایل ڈیوائس لانچ کر رہے تھے, تو انہیں اس کے بارے میں جو ہے انفارمیشن میرے سے ڈسکس کرنی تھی, ریسرچ ڈسکس کرنی تھی. اور آپ کو پتا ہے میم, پہلا پروجیکٹ آپ کا جلدی ہو جائے یا جب بھی ہو جائے, چھوٹا ہو یا بڑا ہو, آج اسٹل ریمبر وہ $20 کا پروجیکٹ تھا, اور وہ میں نے ابھی تک جب میں نے اس کو کلوز کر لیا, فائنل کر لیا, وہ $20 آ گئے میرے اکاؤنٹ میں, تو تب بھی میں نے وہ کسی کو نہیں بتایا, یہاں تک کہ اپنے ہسبینڈ کو بھی نہیں بتایا, کیونکہ میرے ہسبینڈ ڈاکٹر ہیں, اور ان کو لگتا ہے جب ان سے میں نے اس آئیڈیا کو ڈسکس کیا تھا تو وہ کہتے تھے یار سیام تمہیں کیا ہو گیا, ایسے تھوڑی ہوتا ہے کہ ڈالر کوئی آپ کو گھر بیٹھے جو ہے نا وہ کر دے, تو یہ سارا فراڈ ہونا. اچھا, اس کے بعد جو جاب میں نے کلوز کی وہ مجھے یاد ہے میڈم, پروجیکٹ میں نے کلوز کیا وہ آرٹیکل رائٹنگ کا تھا, اور وہ اسی طرح کسی میڈیکل ڈیوائس کی آرٹیکل رائٹنگ تھی, اور وہ تھا $300 کا. اچھا, اب یہاں پہ میں ایک دوسرا نیکسٹ اسٹیپ بتانے لگی ہوں بگنرز کے لیے جو جن کو کچھ نہیں آتا. جب مجھے وہ $300 کا پروجیکٹ ملا تھا آرٹیکل رائٹنگ کا, ایک ہی آرٹیکل لکھنا تھا, تو مجھے اس ٹائم تک یہ بھی نہیں پتا تھا کہ آرٹیکل دکھنے میں کیسا لگتا ہے, میں اس کے اندر امیجز ڈالوں, میں اس کے اندر ویڈیوز ڈالوں, میں کیا کروں. تو میں نے کیا کیا, مین وائل میں فائبر پہ گئی, اور پلس میں اپنے فیس بک کے اکاؤنٹ پہ گئی. فیس بک کے اکاؤنٹ پہ جا کے ہمارے پاس کانٹینٹ رائٹرس کا ایک بڑا پرانا زبردست قسم کا وہ ہے گروپ ہے, سر ہشام سرور بھی اس کے اندر تھے, اور بہت سارے لوگ ہیں اس کے اندر. تو میں نے وہاں پہ لکھا کہ مجھے اسی طرح میڈیکل رائٹنگ کے لیے لوگ چاہیے, تو اگر کوئی ہے تو مجھے مطلب آپ ان باکس کر دیں.
अच्छा, जब वो इनबॉक्स गया तो ट्रिमेंडसली मेरे पास 5-6 मेडिकल स्टूडेंट्स आ गए, जो कि वो बच्चे थे, कोई सेकंड ईयर में थी, कोई थर्ड ईयर में थी। मैंने उन सबको अपने साथ अटैच किया और उनमें से 2 लोगों को मैंने जो है एक ही टॉपिक दोनों लोगों को दे दिया और उनके साथ मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं आपको इतना-इतना इस आर्टिकल का पे करूँगी। अच्छा, मीनवाइल मैंने फाइवर के ऊपर भी देखा, लेकिन फाइवर के ऊपर क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रस्ट डेवलपमेंट उस तरह नहीं थी, बिल्कुल बिगिनर लेवल था, फिर मैंने फाइवर को छोड़ दिया, वरना मैं फाइवर से भी आउटसोर्स करवा सकती थी। तो जो आजकल बिगिनर्स हैं वो अपने प्रोजेक्ट को आउटसोर्स फाइवर से भी करवा सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। तो मैडम जब मेरे पास पहला प्रोजेक्ट आ गया, मैंने 2 डिफरेंट राइटर्स के आर्टिकल देखे, तो मुझे पता चला कि अच्छा बेसिकली आर्टिकल की जो शेप जो हमने आगे फॉरवर्ड करनी है ना, वो ये वाली है। उन दोनों में से जो मुझे अच्छा लगा, मैंने उसको ग्रामरली से सही किया, अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा उसकी सेटिंग की और मैंने उस प्रोजेक्ट को वो कर दिया। और वो जब $300 मेरे पास आया, तब मैंने अपने घर में भी डिस्क्लोज किया, अपने बहन भाइयों को भी, पेरेंट्स को भी, हस्बैंड को भी, कि हाँ भाई, इट इज़ डूएबल एंड इट इज़ नॉट अ फ्रॉड। और वो दिन और अल्हम्दुलिल्लाह मैम आज का दिन इट्स अबाउट 100% जेएसएस जो जॉब स्कूल मेरा है अपवर्क के ऊपर, और अबाउट 40 मेरा ख्याल है जॉब्स हैं जो मैंने क्लोज किए हैं। और वो उनमें से बहुत सारे लोग मेरे क्लाइंट्स ऐसे भी हैं जो परमानेंट बन गए, फिर लिंक्डइन की तरफ आ गए और लिंक्डइन के थ्रू चीज़ें चलती रही। और अल्हम्दुलिल्लाह मैम एवरीथिंग इज़ गोइंग गुड। ऑल्दो कि मैं अभी मेरी ट्रेनिंग खत्म हुए भी 2 साल हो गए हैं और मैं अपने इर्द-गिर्द सब लोगों को, डॉक्टर्स को ये कह के थक गई कि आप लोग ना सोशल मीडिया पर आएँ, फ्रीलांसिंग की तरफ आएँ। अच्छा, लोग क्योंकि ट्रस्ट का इश्यू नहीं है, लोगों को यकीन का इश्यू है कि भई ऐसे नहीं होता। हम मरीज़ देखते हैं, उसके बाद हम उनका वो पे आउट लेते हैं। तो ऐसे थोड़ी होता है आप घर बैठो और आपको लोग दे जाएँ या डॉलर्स आप अर्न करो। तो वेल, क्योंकि जब मैं अपने इर्द-गिर्द वाले डॉक्टर सबसे नाउम्मीद हो गई, फिर मैं यूट्यूब चैनल की तरफ आई और अल्हम्दुलिल्लाह मैम यूट्यूब चैनल के ऊपर मैंने डॉक्टर्स का ट्रिमेंडस जो है ना रिस्पॉन्स देखा है। इवन के कंसल्टेंट्स हैं लोग और स्पेशलिस्ट हैं, एक बड़े हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं, उनके मुझे इनबॉक्स में मैसेज आ रहे हैं कि मैडम आप हमें बताएं कि हम इस एज के लेवल पे क्या-क्या स्किल सीख सकते हैं। तो यस, इट्स अ नीड ऑफ एन आवर, लेकिन द पॉइंट इज के लोगों को बताया जाए और सिखाया जाए। जैसे कि मैडम आप का बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आपने हमारी इतनी ज़बरदस्त क्लासेस ली हैं और आपने हमें पढ़ाते हुए, सिखाते हुए हर एरिया को आपने टच किया और हर एरिया को हमें सिखाया, यहाँ तक कि यूट्यूब की वीडियो बनाना भी आपने हमें सिखाई। तो लोगों को ऑनेस्टली आप जैसे मेंटोर्स की ज़रूरत है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट बगैर किसी लालच के लोगों को के लिए करें, ताकि हमारे लिए भी मैडम सदका जारिया बने। सीधी सी बात है, जो इंसान जो भी करता है अल्लाह ताला उसको लिख लेते हैं। किसी एक का भी फ़ायदा हो जाए तो ज़ाहिर है वो फिर अल्लाह ताला हमें कहीं और से नवाज़ते हैं। जी, ठीक हो गया बिल्कुल। अच्छा, आपने आउटसोर्सिंग की बड़ी अच्छी बात की है कि क्योंकि ज़्यादातर जो डॉक्टर्स जिनसे मैंने बात की तो उन्होंने यही ज़्यादा रिस्पॉन्स दिया कि हम ऑलरेडी इतने बिज़ी हैं कि उसके बाद एक एक्स्ट्रा काम आप और बता रही हैं कि अब हम अपने सोशल मीडिया के प्लेटफ़ॉर्म्स भी मेंटेन करें और ये चीज़ें सीखें और खुद से करें। तो आपने बड़ा अच्छा आइडिया दिया कि आपको खुद करने की ज़रूरत नहीं है, आप तो कंटेंट जनरेटर हैं, आप साथ में किसी से ये काम आउटसोर्स करवा सकते हैं, अपने किसी भी स्टूडेंट्स, बहुत सारे इवन टेक्नोलॉजी के लोग हैं जिनको आप अपने साथ हायर कर सकते हैं और उनसे ये काम करवा सकते हैं। आप जस्ट उनको एक गाइडलाइन प्रोवाइड करें और वो आपके लिए कंटेंट एडिट करें, वीडियोस बनाएं, आपके चैनल्स मैनेज करें, आपके सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म सारे मैनेज करें। तो खुद से सारा कुछ करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी आपके ऊपर एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो साथ में अगर आप किसी को हायर कर लेते हैं तो ये बड़ा अच्छा एक होता है। और साथ में आपने जैसे एसईओ का बताया कि अगर ये सीख लेते हैं तो तब भी आपके पास बहुत सारी जो है वो अपॉर्चुनिटीज, यानी एक आर्टिकल का आपने बताया कि $300 तक आपको मिल जाता है और आप एआई को यूज करते हुए और उसमें थोड़ा सा ह्यूमन टच देते हुए आप इन चीजों को कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं जिनको इवन अभी तक चैट जीपीटी का नहीं पता कि वो उनके लिए कितना हेल्पफुल हो सकता है और कितना उनके काम को आसान कर सकता है। जितना वो इतनी उनकी टफ रूटीन होती है उसमें वो एक एज एन असिस्टेंट उनके साथ हेल्प आउट कर सकता है। अच्छा, जैसे अभी और फिर सेकंड जो हमको बात कर रहे थे कि लिंक्डइन का हमने कोर्स लिया और उसमें ये देने का मकसद ये था कि सबको एक फ्लेवर मिल जाए कि हाँ, कौन-कौन सी चीजें अवेलेबल हैं ऑनलाइन और फिर आपने अपनी मर्जी के मुताबिक जो है वो पिक करनी है। समटाइम्स कुछ लोग यूट्यूब पे कंफर्टेबल नहीं होते तो वो लिंक्डइन को जाके एक्सप्लोर करें, उसको ज्वाइन करें। और उसके भी मेरे यूट्यूब पे लिंक्डइन के सारे कोर्सेज फ्री में अवेलेबल हैं। यूट्यूब के ऊपर जाकर आप वहां से लिंक्डइन को सीख सकते हैं।
YouTube پہ ہی جا کے سرچ کریں تو بہت سارے آپ کو LinkedIn آپٹیمائزیشن کے کورسز مل جائیں گے جو کہ آپ خود سے سیکھیں اور وہاں سے آپٹیمائز کر لیں. اور میرے جیسے یہ ہمارے فری سیشنز بھی میں اسی لیے دے رہی ہوں کہ سب کو ایک اویئرنیس تو ملے کہ بھئی یہ فیلڈ ہے اور بہت ضروری ہے اس ٹائم پہ ہمیں ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کر لینا, تاکہ ہم باقی جو دنیا ہے اس کے جو ہے وہ کمپیٹ کیا کریں گے, لیکن چلیں ایٹ لیسٹ کوشش کریں وہاں تک پہنچنے کی, اور اس AI کے تھرو ہم بہت ایک لیپ فراگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں اور آگے بڑھ سکتے ہیں. سو اچھا, اپورک کا جیسے آپ نے بتایا بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ فائبر پہ یا باقی پلیٹ فارم پہ, فائبر پہ اسپیشلی اس لیے جاتے ہیں کہ وہاں پہ آپ کو اسٹارٹ میں کچھ اسپینڈ نہیں کرنا پڑتا, کیونکہ ابھی آپ نے جابس تو اسٹارٹ کی نہیں ہے, تو آپ کیسے, آپ کی ارننگ نہیں ہے تو آپ فائبر سے شروع کر سکتے ہیں, فری میں شروع کر سکتے ہیں. تو اپورک پہ زیادہ تر لوگ اس لیے نہیں آ رہے ہوتے کہ وہاں پہ بڈنگ کے لیے آپ کو کاسٹ لگانی پڑے گی, آپ کو شروع میں یہ نہیں, آپ کے پاس بڈنگ کاسٹ ہونی چاہیے. تو آپ یعنی کہ کیا پریفر کرتی ہیں کہ جو بالکل نیو لوگ ہیں وہ اگر ان کے پاس ابھی ارننگ کا کوئی ذریعہ نہیں ہے تو وہ کیسے پھر اپورک پہ کام شروع کریں, یا یعنی اب ضروری ہے کہ اپورک کے لیے آپ کے پاس ہونے چاہیے پیسے پھر ہی آپ اسٹارٹ کر سکتے ہیں؟ اچھا میم, اپورک بیک ان 2019 تو ایسے کرتا تھا کہ 10 کنیکٹس دیتا تھا, اور اس ٹائم ہماری جو کنیکٹس کی اسپینڈنگ کاسٹ ہوتی تھی بہت کم ہوتی تھی. ایک کنیکٹ یوز کرتے تھے ایک پروجیکٹ کے لیے, 2 کرتے تھے یا میکسیمم 4 کرتے تھے. لیکن یس, اب اپورک نے تھوڑا سا, اپورک جو ہے وہ بزنس مائنڈیڈ زیادہ ہو گیا ہے. اس نے کہا کہ ہم بھائی فری لانسرس کو بھی ہم ذرا زیادہ ہی ایج دے رہے ہیں. تو یس, اب اپورک کیا کرتا ہے کہ ہمیں منتھلی صرف 10 ہی کنیکٹس دیتا ہے, لیکن یس جو اس کی ہے ظاہر کاسٹ زیادہ آتی ہے. فار ایگزامپل ایک پروجیکٹ پہ آج میں نے بڈ کیا, اس کی جو کنیکٹس کاسٹ تھی وہی 23 کنیکٹس تھی. میرے پاس کنیکٹس کم تھے تو وہ مجھے بائی کرنے پڑے. تو اگر تو ہم افورڈ کر سکتے ہیں, ہم یہ کریں, کیونکہ میم دیکھیں یہ اٹس اے سارٹ آف انویسٹمنٹ. ہم فار ایگزامپل اپنے لیے رکھ لیتے ہیں کہ ہم اب ایک مہینے اپنے اوپر 5000 روپیز اسپینڈ کریں گے. کچھ نہیں ہوگا اگر ہم 5000 روپے وہ جو ہر مہینے ہم اپنے کپڑوں پہ, جوتوں پہ, لپسٹکس پہ یوز کرتے ہیں, اگر ہم صرف 3 مہینے ایسی انویسٹمنٹ کریں کہ ہم ہر مہینے صرف 5000 روپیز کے کنیکٹس بائی کر لیں. یہ بہت زیادہ ویسے نہیں بنیں گے, میرا خیال ہے $10-15 کے بنتے ہیں, لیکن اس $10-15 میں بھی آپ کو کافی سارے کنیکٹس مل جاتے ہیں. آپ ان کنیکٹس کو لے کر بڈنگ کریں اور دیکھیں, اگر ہم ایک بھی میڈم پروجیکٹ کلوز کرتے ہیں تو اپورک کے اوپر جو پروجیکٹس ہیں وہ بڑے زبردست ان کا بجٹ ہوتا ہے, بہت اچھی کاسٹ ہوتی ہے. فار ایگزامپل آپ نے $10-15 لگا کے $100 کا ایک پروجیکٹ کاسٹ کر لیا ہے, ون کر لیا ہے, تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل اینڈ اٹس ناٹ اے بگ لاس ایٹ آل. تو اس لیے میں تو ویسے پریفر کرتی ہوں ابھی بھی اپنے لوگوں کو کہ آپ اسٹریٹ اوے اپورک پہ جائیں. اچھا, لیکن ہمارے بہت سارے لوگ, مطلب شاید اپورک پہ جانے والے لوگ کم ہیں اور فائبر پہ کام کرنے والے لوگ میرے مطابق زیادہ ہیں. میں نے اب تک جتنے لوگوں کو دیکھا, اور فائبر کی مزے کی بات یہ ہے کہ ان کا الگوریتھم بھی بڑا مزے کا ہے. اگر آپ کی ایک گگ جو ہے بوسٹ کر جاتی ہے, امپریشنز اور کلکس پر آ جاتی ہے, تو آپ کی باقی ساری گگز آٹومیٹیکلی اوپر چلی جاتی ہیں. تو جو فائبر ہے وہ بگنرز کے لیے, ہر بندہ یہی کہتا ہے میڈم کہ فائبر جو ہے بگنرز کے لیے بڑا زبردست پلیٹ فارم ہے. اس میں آپ نے کرنا کچھ بھی نہیں ہے, فری آف کاسٹ آپ وہاں پر جائیں گے, آپ ایک اچھا سا تھمبنیل اپنا بینر بنائیں گے, اور آپ جو ہے اپنے آپ کو جو ہے, اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ فائبر میں آپ نے آن لائن زیادہ رہنا ہے. تو آن لائن رہنے کے لیے ہمارے پاس کچھ آج کل ٹولس بھی آئے ہوئے ہیں کہ آپ لیپ ٹاپ کو آن چھوڑ دیں, اور اگر فار ایگزامپل آپ صحیح رات اس دن نہیں بھی بیٹھ سکتے, آپ نے وہ اگر ٹول آن کر لیا ہے تو آپ اٹ ول کیپ آن ریفریشنگ یور کروم براؤزر, اور آپ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ ہوتا رہے گا. اچھا, تیسرا ایک اور پلیٹ فارم ہے لیجٹ, legit.com. لیجٹ میں نے خود بہت زیادہ یوز نہیں کیا, لیکن یس میرے بہت سارے جاننے والے لنکڈن پہ رہنے والے لوگ لیجٹ یوز کرتے ہیں, اور لیجٹ کے اوپر ابھی بالکل کمپٹیشن نہیں ہے, بگنرز کے لیے بالکل بھی نہیں ہے. تو جو بگنرز ہیں وہ لیجٹ پہ بھی جا سکتے ہیں, بالکل فری آف کاسٹ ہے, کوئی جو کنیکٹس کی بڈنگ وغیرہ کے لیے ہمیں کاسٹ نہیں چاہیے. تو اپورک پہ جانے والوں کے لیے میں ضرور کہوں گی کہ ایک مہینے کا اپنا بجٹ جو اپنے اوپر اسپینڈنگ کرنی ہے, آپ ایک سوٹ نہ لیں, آپ ایک لپسٹک نہ لیں, اور آپ اپورک پہ اسپینڈ کریں تاکہ آپ کو اس کا لانگ ٹرم فائدہ ہو. جی بالکل, اسی بات سے جو ہے وہ آج ہم اینڈ کرتے ہیں. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, بہت ساری چیزیں آئی ہوپ کہ آپ کے تھرو کنوے ہوئی ہوں گی, اور سب کو ایک آئیڈیا ملا ہوگا کہ ڈاکٹرز کے لیے بھی ٹیکنالوجی میں بہت ساری اور اپرچونیٹیز اویلیبل ہیں.
اور آپ اس کو لرن کر سکتے ہیں, خود سے بھی لرن کر سکتے ہیں. اور سب سے زیادہ جیسے آپ نے کہا کہ اگر اپنے اوپر انویسٹ بھی کرنا پڑ رہا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, اپنے اوپر انویسٹ کریں, وہ کبھی ضائع نہیں جاتا. اور کسی پلیٹ فارم پہ جا کے اگر آپ کسی سے بھی, کسی مینٹور سے سیکھنا چاہیں ان سے سیکھ سکتے ہیں, فری میں سیکھنا چاہیں, کیونکہ ہر بندہ جو ہے وہ فری میں نہیں سیکھ پاتا. سم ٹائمس لوگوں کو ضرورت پڑتی ہے کہ ان کو کوئی گائیڈ کرے اسٹیپ بائی اسٹیپ. تو کوئی مسئلہ نہیں, اپنے اوپر خرچ کرنا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے. اور یہ سب سے زیادہ اچھی انویسٹمنٹ ہے جو ہم اپنے اوپر انویسٹ کرتے ہیں. جیسے آپ نے بتایا کہ باقی چیزوں پہ تو اتنا زیادہ کر دیتے ہیں, خاص طور پہ خواتین جو ہوتی ہیں, لیکن اپنے اوپر انویسٹ کرتے ہوئے ہم نہ 200 روپیز بھی لگا نہیں سکتے کہ اس سے ہمیں شاید کچھ فائدہ حاصل ہو جائے. تو اس میڈم اس میں کو بھی ذہن سے نکال اس میں بھی ہم اپنی پروڈکٹیو چیزوں کے اوپر نہیں خرچ کرتے ہیں, ورنہ کپڑے جوتوں پہ تو ہم ماشاءاللہ بہت خرچ کرتے ہیں. جی بالکل. میں نے ایک اویئرنیس سیشن جب اسٹارٹ کیا تو اس کی کاسٹ میں نے 200 رکھی کہ تاکہ لوگ ایٹ لیسٹ سیریس تو ہوں. اور پھر آپ جب اپنے آورس دے رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ اس کے اوپر اگر کوئی کاسٹ رکھتے ہیں کہ آپ ٹائم دے رہے ہیں, تو زیادہ تر یہ ہوا کہ لوگوں نے کہا نہیں, زیادہ بہتر ہے کہ ہم 200 روپیز کی جا کے کہیں آئس کریم ہی کھانے, کیا ضرورت ہے ہمیں ایک اویئرنیس سیشن لینے کی. تو یہ چیز ہے کہ ہمارا ابھی تک وہ ایٹیچیوڈ نہیں ہے کہ ہم اپنے اوپر انویسٹ کرنا, اپنی پڑھائی کے, اپنے ایجوکیشن کے اوپر انویسٹ کرنا سیکھیں. تو آئی ہوپ کہ اس سے بہت سارے لوگوں کو بہت سارا جو ہے نا آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ کیسے ہم اس کیریئر کو سٹارٹ کر سکتے ہیں اور کیسے ایکسپلور کر سکتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے مجھے جوائن کیا اور اتنی رات کو آپ میرے لیے بیٹھی اور آپ نے ٹائم دیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ میم. اللہ حافظ.